أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. ولما جاءهم اور جس وقت آئی ان یہود کے پاس کتاب کتاب من عند اللہ اللہ کی طرف سے مصدق لما معهم تصدیق کرتی ہے وہ کتاب ان کتابوں کی جو ان کے پاس ہیں وکانوا من قبل یستفتحون علی الذین کفروا اور اس سے پہلے یہ لوگ فتح مانگتے تھے کافروں کے مقابلے میں فلما جاءهم پس جب آئی ان کے پاس وہ چیز عرفو جس کو انہوں نے پہچانا کفروا بھی اس کا انکار کر دیا فلعنت اللہ علی الکافرین پس اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو کافروں کے اوپر. یہ آیت نمبر 89 ہے, 1-90. دیکھیں یہ جو اہل کتاب تھے نا مدینہ منورہ اور اس کے اطراف میں بہت بڑی تعداد میں آباد تھے, اصل آبادی ان کی جزیرۃ العرب میں تھی اور مردم شماری کے اعتبار سے دوسری بڑی تعداد تھی قبائل عرب کے بعد. قبائل عرب تو اصل رہنے والے لوگ تھے, ان کی دوسری بڑی تعداد تھی, پڑھے لکھ کے لوگ تھے, مذہب کا علم بھی رکھتے تھے, معاشی اعتبار سے بھی بڑے مضبوط تھے, سود کا بڑا کام تھا, کھیتی باڑی کا زراعت کا کام کرتے تھے, بڑے بڑے باغات تھے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے ان کی آمد کیسے ہوئی تھی؟ 400 سال قبل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 400 سال قبل یمن کا ایک بادشاہ یہاں سے گزرا تھا, وہ بہت نیک آدمی تھا. تو اس نے جب یہاں سے گزرا مختلف جگہوں سے ہوتا ہوا, اس کے ساتھ 400 علماء تھے تقریباً. تو ان علماء نے جب وہاں کے ماحول اور حالات کو دیکھا تو کہنے لگے ہماری کتابوں میں جو نشانیاں لکھی ہے نبی آخر الزمان یہاں پر ہجرت فرمائیں گے. وہ نشانیاں دیکھ کر کے اس کو انہوں نے پہچانا نشانیوں کے ذریعے سے کہ نبی آخر الزمان یہاں پر تشریف لائیں گے, ہجرت کر کے آئیں گے, اور اجازت مانگی بادشاہ سے کہ آپ ہمیں اجازت دیں اور یہی رہائش اختیار کر لیں. بادشاہ نے ان سب کے لیے مکانات بنوائے, سارے لوگوں کے مکانات بنوائے, اور مکانات بنانے کے بعد ایک مکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام بنایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام خط لکھا. یہ جو یہودی تھے در حقیقت یہ اصل ان کی اولاد تھی, ان لوگوں کی جو رہ گئے تھے جن کے لیے بادشاہ نے مکانات بنوائے تھے یہ ان کی اولاد تھی, اور بھی لوگ آ کے آباد ہونا شروع ہوئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے انتظار میں آئے تھے, لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ میں تشریف لے آئے, آپ کو نبوت ملی, تو مکہ مکرمہ کے لوگ کبھی کبھی جاتے تھے, ان سے سوال کرتے تھے, سوال دیتے تھے, وہ آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے تھے. قرآن کریم کا ایک حصہ وہ ہے کہ مشرکین مکہ نے ان کے کہنے پہ سوالات کیے, اللہ نے ان کا جواب اتارا ہے. سورہ یوسف ہے, ذوالقرنین کا واقعہ ہے, روح کی حقیقت کیا ہے, اصحاب کہف کا واقعہ ہے, اس طریقے سے کچھ واقعات ہیں ان کے کہنے پہ. پھر بالآخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی, مدینہ منورہ تشریف لے گئے. انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اچھی طرح پہچانا. قرآن کہتا ہے یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا پہچانتے ہیں کہ جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. لیکن بس حسد میں آ گئے, جیسے اگلی آیت میں آئے گا کہ یہ ضد اور حسد میں آ گئے کہ نبوت کا سلسلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں چلا آ رہا تھا. جتنے بھی بنی اسرائیل کے پیغمبر آئے تھے 4000 کے لگ بھگ پیغمبر آئے تقریباً,
مفسرین نے لکھا ہے کہ 4000 پیغمبر تھے جو ان اہل کتاب میں آئے، سب سے آخری پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اب انہوں نے کیا کر دیا کہ ان لگے نبوت کا سلسلہ بنو اسماعیل میں کیوں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں. بس اس کو انہوں نے بہانہ بنایا کہ ہم تو نہیں مانتے. تو قرآن نے ان کو جگہ جگہ جواب دیا کہ اگر تم ان کی بات کرتے ہو، ان کے سامنے تم نے کون سا بہتر سلوک کیا؟ انہی انبیاء کو تم نے شہید کیا، انہی انبیاء کے ساتھ کا تم نے انکار کر دیا، تو ان کے ساتھ تم نے کون سا بہتر سلوک کیا؟ پھر اس سے تمہارا کیا تعلق ہے کہ اللہ تعالیٰ پیغمبر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں بھیجے، حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں بھیجے، کہیں اور بھیجے؟ وہ اللہ کی مرضی ہے، نبی بھیجنا اللہ کا کام ہے انکار کے. لیکن اس سے پہلے یہ کیا کرتے تھے، جب یہ مدینہ منورہ کی سرزمین پڑھتے، بنو نذیر، بنو قینقاع اور بنو قریظہ، تو ان کی آپس میں قبائل عرب کے ساتھ جنگیں ہوتی تھیں. طاقت کے اعتبار سے، عسکری اعتبار سے عرب مضبوط تھے، معاشی اعتبار سے یہ مضبوط تھے، پڑھے لکھے تھے، لیکن بہرحال طاقت میں وہ موجود تھے، لڑائیاں ہوتی تھیں، کبھی ان کو شکست ہوتی تھی. تو یہ کیا کہتے تھے عرب کے لوگوں کو، قبائل کو، صبر کرو، وقت کا انتظار کرو، نبی آخر الزمان آنے والے ہیں، اس نبی کے ساتھ مل کے ہم تمہیں سبق سکھائیں گے. یہ تفسیر بھی ملے گی، یہ تفسیر بھی ہے. دھمکیاں دیتے تھے کہ نبی آخر الزمان آئیں گے پھر ہم تمہیں سبق سکھا دیں گے، یہ بھی کہتے تھے. اور یہ بھی ہے کہ اس نبی کے صدقے فتح کی دعا مانگتے تھے. یہ دونوں ترجمے میں آپ کے سامنے کرتا ہوں. لیکن جب وہ نبی تشریف لے آئے، مدینہ منورہ بھی آ گئے، انہوں نے ان کو دیکھا، جو جاہل قبائل عرب تھے وہ مسلمان ہو گئے، اوس اور خزرج کے لوگ، اور انہوں نے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ میں آنے کی دعوت دی، اور یہ لوگ محروم ہو گئے، جو یہودی لوگ تھے یہ محروم ہو گئے. اسی کا ذکر اللہ فرماتے ہیں، فرما ولما جاءهم کتاب من عند اللہ، اور جس وقت آئی ان یہود کے پاس کتاب اللہ تعالی کی طرف سے، ان یہود کے پاس اللہ تعالی کی طرف سے کتاب آئی، مصدق لما معهم، اور وہ کتاب تصدیق کرتی ہے ان کتابوں کی جو ان کے پاس پہلے سے تھی، تورات پہلے آئی تھی، انجیل ہے، زبور ہے. تو یہ جب قرآن آیا اور یہ قرآن تصدیق کرتا ہے ان کتابوں کی، وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، اور تھے یہ اہل کتاب اس قرآن کے آنے سے پہلے یا پیغمبر کے آنے سے پہلے فتح مانگتے تھے ان لوگوں کے مقابلے میں جو کافر ہیں، کہتے ہیں نبی آخر الزمان کو آنے دو، ہم تمہیں بتا دیں گے، تمہارے ساتھ دیکھ لیں گے. یہ مطلب بھی ہے، وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، اور ظاہر کرتے تھے اس نبی کے آنے کو کافروں پر، اور اس کی برکت سے فتح کی دعا مانگتے تھے. لیکن فَلَمَّا جَاءَهُمْ، پس جب آئی ان کے پاس وہ شخصیت جس کو انہوں نے پہچانا، کفرو بھی، اس کا انکار کر دیا. ان لگے نبوت کا سلسلہ، اگلی آیت میں آئے گا کہ نبوت کا سلسلہ بنو اسماعیل میں کیوں چلا گیا. فَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ، پس اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو کافروں کے اوپر. اللہ کی لعنت سے کیا مراد؟ اللہ کی رحمت سے دور ہو گئے، حقیقت سمجھ آ گئی، اچھی طرح دیکھ لیا، اور خامخواہ آنا کا مسئلہ بنا دیا. ایک آدمی کو معلوم ہو کہ یہ خیر ہے، یہ بھی بہت بڑا المیہ ہوتا ہے، کہ ایک آدمی کو معلوم ہو کہ خیر یہ ہے، حق یہ ہے، اور پھر بھی وہ اس کا مقابلہ کرے، اس کا انکار کرے. فرمایا فلعنت اللہ علی الکافرین، پس اللہ تعالی کی لعنت ہو کافروں کے اوپر.